یہ راگ درباری ہے اور اتنا اس کا رچاؤ ہوتا ہے، درباری راگ ہی ایسا ہے، یہ خانقاہوں سے ریلیٹڈ ہے، جو بزرگ ہوتے ہیں نا وہ اس کو بڑا بڑا مزے والا یہ راگ ہے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو، لیکن یہ کچھ بھی نہیں ہے، یہ ساری میرے رسول کی خیرات ہے، یہ دھول ہے بالکل، یہ آوازیں جو ہیں نا یہ ملتی ہیں میرے دادا صاحب کے صدقے میں۔ ایک نور کا عالم ہے داتا تیری نگری میں، کرتے ہیں اسی لیے کہ ہوتا ہے یہاں پہ سر اونچا فقیروں کا، ہوتا ہے یہاں پہ سر اونچا غریبوں کا، اور شاہوں کا سر خم ہے کھایا ہے، دایا ہاتھ اٹھا کے داتا چم ہے